बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम अली अलैहिस्सलाम की 8 नसीहतें जो इंसान की ज़िंदगी को बदल सकती हैं। बारहा ये अर्ज़ किया है कि जनाब अमीरुल मोमिनीन पैगम्बर अकरम की हिकमतों का दरवाज़ा हैं, और ये ख़ुद पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अना दारुल हिकमत व अलीयुन बाबुहा, मैं हिकमत का घर और अली उसका दर हैं। तो जनाब अमीरुल मोमिनीन ने जो कुछ बयान किया है हकीकत में वो उसी घर से और उस शहर इल्म से लिया है और हम तक पहुँचाया है। और जो अजीम शागिर्द और ज़हीन शागिर्द होते हैं वो उस बात को और वाज़े करके उस्ताद व मुअल्लिम की बात को बेहतर अंदाज से पहुँचाने की कोशिश करते हैं, आसान करके पहुँचाने की कोशिश करते हैं। इसलिए कि पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवामिउल कलम हैं, यानी आपके एक एक कलमे में पूरी दुनिया समाई हुई है। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के कलिमात में से खुतबा नंबर 196 से 4 जुमले आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ और फिर हिकमत से 4 जुमले अर्ज़ करूँगा। मेरे पसंदीदा जुमलात में, और मैं सैकड़ों दफ़ा नहजुल्लाह के इन जुमलात को दोहरा चुका हूँ। हकीकत में खुतबा नंबर 196 कुरान मजीद के 42 फ़ज़ाइल बयान करता है, लेकिन जनाब अमीर अलैहिस्सलाम सबसे पहले हर खुतबे में, हर कलाम में उस ज़ात परवरदिगार की तरफ मुतवज्जिह करते हैं। यहाँ ज़रा 4 जुमले सुनिए। जनाब अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, यअलमु अजीजल वहूश फिल फलवात। हकीकत में 2 पहलुओं से इन 4 जुमलों को अर्ज़ कर रहा हूँ। पहले यह है कि उस खालिक पर अकीदा मजबूत हो तो इंसान की अमली ज़िंदगी बदल सकती है। इसको आप ये पहली नसीहत समझें कि इंसान का अगर उस खालिक पे, जैसे अली फरमाते हैं, उसके मुताबिक अकीदा मजबूत हो तो इंसान की अमली ज़िंदगी बदल सकती है। और फिर अमल में इंसान के आँखों की वो इशारे भी शामिल हैं जिसको कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया, बल्कि दिल में उठने वाली वो नीयतें भी शामिल हैं। तो पहला अकीदा, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह को पहचानो वो कौन है। और दूसरी चीज़ जो अकीदे की मजबूती के बाद अमल की निशानदेही करती है, दूसरी यह कि अगर उस करीम अल्लाह पे, इस जुमले को दुखी दर्दमंद अफराद जो मुश्किलात में घिरे हुए हैं उनके लिए दुआ भी करते हैं, परवरदिगार उनकी मुश्किलें हल फरमाए। और इस जुमले को इस बेहस पे भी देखिए कि जिसका अकीदा उस ज़ात तौहीद पर मजबूत होगा वो फिर मुश्किलात से घबराएगा नहीं, इसलिए कि जिसका इतना बड़ा सहारा हो अल्लाह करीम जैसा, और बतलाया हो वो सहारा अली जैसे इमाम ने, तो फिर घबराहट कैसी। तो 2 चीज़ें इन 4 जुमलों में बड़ी वाज़े हैं। इमाम फरमाते हैं अल्लाह वो है, उसको पहचानो वो कौन है। यअलमु अजीजल वहूश फिल फलवात, वो है कि जो बेयाबानों में चौपायों के नालों को सुनता है। इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि अजीज़ान, अगर दुनिया में कहीं कोई मुश्किल हो तो मुश्किलात से घबराया नहीं कीजिए। जनाब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की विलादत के अयाम है, उसको मुबारकबाद पेश करते हुए ये अर्ज़ करूँगा कि इमाम फरमाते हैं अल्लाह किसी बंदे के गुनाह देखता है, तो अब कुछ ऐसे बंदे होते हैं जो गुनाह के बाद इस्तिग़फ़ार याद रखते हैं। ये इस्तिग़फ़ार जिन्हें याद रहे गुनाह के बाद, गोया वो अल्लाह के बंदे हैं, इसलिए कि गुनाह होता है। और जिनको अल्लाह अपने से दूर करता है वो गुनाहों के बाद इस्तिग़फ़ार भूल जाते हैं, अल्लाह भी उन पर नेमतें जारी रखता है। लिहाजा अगर इम्तिहान हो तो घबराया नहीं कीजिए, गोया इम्तिहान हमारे गुनाहों की बख्शिश के लिए और इस्तिग़फ़ार याद दिलाने के लिए और उस अल्लाह से करीब करने के लिए है। तो इमाम फरमाते हैं यअलमु अजीजल वहूश फिल फलवात, अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो है जो बेयाबानों में चौपायों के नाले सुनता है। अगर चौपायों के नाले सुनता है तो हम गुनाहगारों की सदाएं को भी वो सुनता है, और उसने इसलिए गुनाहगारों को पुकारा, या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। ए मेरे वो बंदे जो अपनी नफ्स से, अपनी ज़ात से ज़्यादती कर बैठे हैं, घबराइए नहीं, मैं अल्लाह आपको बुलाता हूँ। या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस न हो। तो ये जुमला हमें ये बतलाता है कि जो चौपायों के नालों को सुनता है वो अपने बंदों के नालों को भी ज़रूर सुनता है।
و معاصی العباد فی الخلوات، دوسرا جملہ جو ہے وہ حقیقت میں یہ ہمارے عقائد کے حوالے سے ہے کہ اگر یہ ہمارا عقیدہ مضبوط ہو جائے کہ وہ بندوں کی تنہائی میں کیے جانے والے گناہوں کو جانتا ہے۔ اب یہ اس کے کرم کا عجب سا طریقہ ہے، اگر وہ گناہ کی نیت کرتا ہے تو نیت پہ وہ سختی نہیں کرتا، عذاب نہیں دیتا، لیکن اگر نیکی کی نیت کرتا ہے تو اس کو بھی حساب میں شمار کر دیتا ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ تنہائیوں میں گناہوں کو بھی جانتا ہے۔ اب جب ہم نے یہ جان لیا کہ وہ تنہائیوں میں گناہوں کو جانتا ہے تو پھر جب ہم گناہ کرنے لگیں گے تو یہ ہمارے مد نظر ہونا چاہیے کہ وہ جانتا ہے۔ اب جانتا ہے، دوسرا اس کی عظمت یہ ہے کہ وہ جاننے کے باوجود بھی اس پہ پردے ڈالتا رہتا ہے۔ میں انشاءاللہ ایک وصیت جو ہے وہ نصیحت امام کی جو کلمات کثار میں عرض کروں گا وہ یہی ہے کہ اللہ کے بندے جو ہیں وہ ہوتے ہیں جو جانتے ہیں دوسروں کے عیبوں کے، لیکن ایسا بیہیویئر اور ایسا ان کا طریقہ کار ہوتا ہے اور برتاؤ ہوتا ہے جیسے انہوں نے نہ دیکھا ہے اور نہ انہوں نے کوئی اس کو جانا ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی بندوں کے گناہوں کو جانتا ہے۔ اب یہ یقین ہو کہ وہ جانتا ہے تو انسان پھر گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے گا۔ پھر علم الہی کا تیسرا جملہ جو جناب امیر المومنین نے فرمایا واختلاف النینان فی البحار الغامرات، وہ دریاؤں کی گہرائیوں میں مچھلیوں کے آنے جانے کی رفتار کو بھی اور ان کی حرکات کو بھی جانتا ہے۔ یعنی کوئی چیز رکاوٹ نہیں ہے عزیزان، نہ صحرا اس کے لیے رکاوٹ ہیں، نہ گناہ اس کے لیے رکاوٹ ہیں، اس کا علم سب کو وسیع ہے۔ اور یعنی تنہائی اور مخفی سمجھ کے جس کو ہم گناہ کرتے ہیں، نہ پانی کی تہیں رکاوٹ ہیں۔ وَطَلَاتُمُ الْمَاءِ بِالرِّيَاحِ الْعَاصِفَاتِ، اور امام فرماتے ہیں کہ تند ہواؤں کے ٹکرانے سے پانی کے تھپیڑوں کو بھی جانتا ہے، یہ جو لہریں سی بنتی ہیں نا، موجیں سی بنتی ہیں، ان کو بھی جانتا ہے۔ تو ان چار جملوں میں، ان چار نصیحتوں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علم کا ایک بہترین نمونہ اور مثالیں دے کے جناب امیر المومنین نے بیان کر دیا۔ آئیے کوشش کریں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اس علم پر یقین کر لیں تو پھر ہماری زندگی کے اعمال بدل جائیں گے۔ میں نے جیسے عرض کیا ہے، مشکلات پہ پھر گھبراہٹ بھی نہیں ہوگی اور گناہوں کے وقت اللہ بھولے گا بھی نہیں۔ تو میں یہ جو جملہ عرض کر رہا تھا وہ جملہ جناب امیر المومنین کا بڑا مشہور ہے کہ اللہ والے وہ ہوتے ہیں کہ جو دوسروں کے گناہوں کو دیکھتے ہیں اور پھر اس کے ساتھ یوں برتاؤ کرتے ہیں جیسے ان کو دیکھا ہی نہیں ہے، یا تو رخ موڑ لیتے ہیں یا احساس ہی اس کو نہیں ہونے دیتے۔ بہرحال یہ چار جملوں کے بعد پانچواں جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں، بئس الزاد الی المعاد العدوان علی العباد۔ یہ کلمات کثار کا نمبر 221 ہے۔ امام فرماتے ہیں کہ آخرت کے لیے سب سے بڑا اور برا توشہ یہ ہے کہ بندگان خدا پہ ظلم کر کے انسان جائے۔ ہم نے شارٹس میں اس کو پیش کیا ہے، جی چاہ رہا تھا کہ اس کو تھوڑی سی وضاحت پیش کی جائے، لیکن وقت زیادہ آپ کا نہیں لیں، اسی حد تک اکتفا کرتے ہیں کہ اگر کوئی بندگان خدا پہ ظلم کر کے دربار الہی میں جاتا ہے تو وہ پوچھے گا میرا بندہ میرے بندے کے ساتھ تو نے یہ کیا کیا ہے۔ اور پھر جو جملہ عرض کر رہا ہوں بار بار وہ ہے اس نہج البلاغہ کی حکمت 222، اسی پہ اکتفا کرتے ہیں۔ جناب امام فرماتے ہیں من اشرف اعمال الکریم غفلتہ اما یعلم، بلند انسان کے بہترین افعال میں سے، کسی کریم بندے کے بہترین عمل میں سے یہ ہے کہ وہ ان چیزوں سے چشم پوشی کرتا ہے جنہیں وہ جانتا ہے۔ اور اگر ایک بندے کا یہ بہترین عمل یہ ہے کہ وہ دیکھتا ہے اس بندے نے یہ غلطی کی ہے، اس کو درگزر کرتا ہے، اس کو پس پش ڈال دیتا ہے، تو اب کریم اللہ انسان کے ساتھ کیسا برتاؤ کرے گا۔ اگلا جملہ جو ہے وہ 223 ہے، من کساہ الحیاء ثوبہ لم یر الناس عیبہ، جس پر حیا نے اپنا لباس پہنا دیا ہے اس کے عیب لوگوں کی نظروں کے سامنے نہیں آ سکتے۔ یعنی وہ حیا کرے گا۔ پہلے تو یہ ہے کہ اس کریم اللہ جو تنہائی میں بھی بندوں کے گناہوں کو جانتا ہے، اس کے سامنے گستاخی نہیں کرے گا، نافرمانی نہیں کرے گا، گناہ نہیں کرے گا۔ اور اگر اس سے گناہ ہو جاتا ہے، گناہ اس نے کر لیا ہے، تو ایسے نہیں ہے کہ گناہ پہ فخر کرے گا یا اعلانیہ گناہ کرے گا۔ ایک بہترین اور شریف انسان وہ ہے
کہ جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے۔ بہرحال یہ چند جملات جو ہماری زندگی بدل سکتے ہیں، ایک ایک پہ عمل کرنے کی ہم کوشش کریں۔ رب کریم انشاءاللہ ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرمائے گا، مشکلوں کو بھی آسان فرمائے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔